अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। तो ये स्टोरी भी पिछली स्टोरी से रिलेटेड है जिसमें मैंने इंजीर के पौधे का ज़िक्र किया है। तो ये हमारी पठानों में, पश्तून स्पीकिंग में काफ़ी ये बात जो है मानी जाती है। बस इसे हम लोग कहानी कहते हैं, जैसे गाँव-गाँव की कहानियाँ होती है। मुझे नहीं पता कि इस कहानी ने बॉर्डर क्रॉस किया होगा, यानी दूसरे लोगों के भी ऐसे ही ख़यालात इंजीर के पौधे और अब जो स्टोरी सुनाने वाली हूँ जो शाम के बारे में है। तो ये बाकी लोगों के भी है ये अंदाज़े या सिर्फ़ हमारे हैं। तो हमारे इस तरह है कि शाम के पाँव होते हैं। तो दोस्तों, क्या ये सच बात है? मैंने तो शाम के पाँव नहीं देखे, क्योंकि शाम तो हमेशा पेट पे रेंगता रहता है। तो अम, यही वजह है कि मैंने शाम के कभी पाव वाव नहीं देखे। लेकिन अब मैं एक बात बताती हूँ, आप लोग को एक स्टोरी सुनाती हूँ। ऐसे बहुत सारे लोग हैं और इसके बारे में कहते हैं कि जो लोग शाम के पाव देखते हैं और फिर इसको हासिल करते हैं, तो वो लोग, उनका फ्यूचर बहुत शानदार होगा, यानी उन्हें किसी चीज़ की कमी नहीं होगी। एक खुशकिस्मती की अलामत है। बाकी मुझे नहीं पता, कहते हैं कि अमीर होते हैं ऐसे लोग। तो अब स्टोरी सुनिए कि मेरी एक ख़ाला है। तो वो कहती है उनका घर ऐसी जगहों पे, दोस्तों, जब उसकी शादी हुई तो वो अपनी शादी के बारे में कहते, अब वो बूढ़ी है लेकिन वो कहती है कि अब जो आप लोग आते हो हमारे घर, ये बहुत ज़्यादा आबादी आप लोग देखते, पहले ऐसा कुछ नहीं था। दूर दूर तक बयाबान होते थे और बहुत गर्म इलाका उनका इलाका था। हालांकि वैसे हमारे केपी के काफ़ी सर्द सूबा है, ठंड इसमें ज़्यादा होता है गर्मी के बनिस्बत। लेकिन कुछ इलाके इसमें ऐसे होते हैं जो बहुत गर्म होते हैं और कुछ इसमें ऐसे हैं जो बहुत सर्द होते हैं। तो वो कहते हैं हमारा इलाका उन गर्म इलाकों में से एक था। यानी सुबह का टाइम ऐसा होता था कि आप ऐसा सोचते थे जून जुलाई में जैसे अब दिन के 2 बज रहे हैं और ये सूरज बिल्कुल, ये तपती धूप मेरे सर के ऊपर इस तरह है। तो बहुत गर्मी होती, तो गर्मी की वजह से ये जो छोटे मोटे जानवर, जो कीड़े मकोड़े जिसे हम कहते हैं, ये अपने घरों से निकले होते थे। क्योंकि ज़ाहिर सी बात है, सख्त गर्मी में सांप बिच्छू ये चीज़ आपको ज़्यादा नज़र आती है, छिपकलियाँ वगैरह। तो उसने कहा कि हम रोज़ एक ना एक सांप या बिच्छू मार देते थे, इतनी गर्मी होती थी, इतनी चीज़ें मतलब। और वो मिट्टी के घर होते थे, पुराने ज़माने की बात करें तो। वो कहती है कि बहुत अजीब हालात थे। तो उसने कहा कि मैं नई नई मतलब इन चीज़ों को देख रही थी, मैं आदी नहीं थी। तो एक मतलब मेरी सास ने एक सांप मारा और मुझसे कहा जल्दी करो, आओ और इसके जो है ये पाँव खींचो। तो मेरी सास ने भी देखे, मैंने भी, तो मैंने इसके पाँव खींचे। तो मेरी सास ने मुझे कहा इसको लिफाफे में बंद करके अपने पास रखो। तो मैंने रख दिए। तो अब वो जो है ना दोस्तों, यकीन जानो, मैं इन चीज़ों पे यकीन नहीं करती हूँ ना। मैं कहती हूँ कि उसकी जो खुशबख्ती है या खुशकिस्मती का जो वो है, वो उस शाम के पाँव की वजह से है। वो एक गरीब गाँव से एक लड़की एक गरीब गाँव में शादी हुई, फिर उसके बच्चे, फिर उसकी ज़िंदगी शुरू हो गई। और अब वो अमेरिका, इंग्लैंड, फ्रांस ऐसी जगहों पे घूमती फिरती है और बहुत ज़बरदस्त लाइफस्टाइल गुजार रही है। उनके बच्चे कामयाब है, सारे के सारे। इंसान के लिए यही सबसे बड़ी बात होती है। तो सब कहते हैं कि इसके पास शाम के पाँव है। तो अक्सर हम हँसती, जब वो मतलब मिलने आती है इस तरह, तो मैं अक्सर मतलब इतना हम उनके साथ गपशप इतना फ्री नहीं है। लेकिन मैंने एक मरतबा पूछा था कि खाला, मैंने सुना है आपके पास जो है शाम के पाँव है, कहाँ छुपा के रखे? तो हँसती है, बात को टाल मटोल करती है और कहती है ऐसा कुछ नहीं, बस मतलब बात इस तरह टाल मटोल करती है, हाँ मेरी सास पाँव सांप मार दिया, इस तरह इधर उधर टाल मटोल करती है। लेकिन ऐसा क्लियर कभी नहीं कहती कि मेरे पास है। तो दोस्तों, ये भी एक पठानों में है कि जब आप शाम के पाँव देखते हैं तो जिन्नात उसको उड़ते हैं, मतलब आप उसको हासिल नहीं कर सके। तो अब मैं अपनी एक छोटी सी स्टोरी सुनाती हूँ। हम लोग छोटे थे तो मैं ये टीचर वाले गेम हम बहुत खेलते थे। मैं उसमें टीचर होती थी, इसी तरह मेरी कज़न्स, हम सब टीचर होते थे। और जो बच्चे बाकी रहते थे या दरख्त वगैरह, वो सारे स्टूडेंट होते थे। ये हम एक गेम इस तरह खेले, तो हम उसमें टीचर वाला गेम खेलते थे। तो अब मैं टीचर थी तो मैं आके बरामदे में अपनी नानी के घर में इस तरह हम कर रहे थे। तो हमारी नानी का घर बहुत झाड़ियों वाला घर था। तो बरामदे में मैं बैठी थी तो अचानक एक सांप उस झाड़ियों से उस बरामदे में आया। तो मैं टीचर बनी हुई थी, मैं बैठी, तो मैंने देखा इस तरह। तो वैसे मैं आम तौर पे ये
چھپکلی وغیرہ سے بہت، یہ چھوٹے موٹے جانور نہیں ہوتے جو کسی کو کوئی نقصان نہیں پہنچاتے، ان چیزوں سے میں بہت ڈرتی ہوں، پتہ نہیں کیوں۔ تو اب سانپ آیا تو اب میں سانپ کو دیکھ رہی ہوں تو وہ اپنے پاؤں پہ اس طرح، مطلب ایک جس طرح چھپکلی جس طرح لمبی ہو جاتی ہے نا اپنے پاؤں پہ، جیسے کڑی سی ہو جاتی ہے، اس طرح اپنے ہاتھ اور پیروں کو، اس کے تو ہاتھ اور پیروں کا پتہ نہیں چلا، لیکن سامنے آگے والے ہاتھ ہو گئے، پیچھے والے پاؤں ہو گئے اس طرح۔ تو وہ اس کو مطلب زمین پہ رکھ کے پیٹ اٹھا کے اس طرح مجھے دیکھ رہا تھا۔ تو اب میں اس کو دیکھ رہی ہوں، تو میں یہ سوچ رہی ہوں کہ یہ چپکلی ہے یا سانپ ہے، ابھی وہ پورا نہیں آیا تھا۔ تو میں اب اسے دیکھ رہی ہوں کہ اگر یہ سانپ ہے تو پھر میں چیخوں گی کہ سانپ ہے۔ تو میں اس وقت صرف 14 سال کی تھی، تو میں اس کو اس طرح دیکھ رہی تھی نا، تو وہ جیسے اور نزدیک آئی نزدیک، تو وہ اتنا لمبا، ظاہر سی بات ہے وہ سانپ تھا، اس کی اتنی لمبی، جس طرح سانپ لمبا ہوتا ہے، تو وہ پہلے تو مجھ سے ڈر رہا تھا، لیکن پھر اس نے سوچا کہ یہ مجھے کچھ نہیں کہہ رہی، تو وہ آہستہ آہستہ اندر آنے لگا کمروں کی طرف۔ تو میں نے دیکھا تو یہ تو سانپ ہے بھائی، اتنا بڑا سانپ، تو میں چیخ کیا سانپ۔ تو میں نے سانپ ویسے اس کے ہو گئے پاؤں میں سمجھتی ہوں، لیکن ہم ڈرپوک اور سارے لوگ ڈرپوک، کیونکہ جب کوئی بھی سانپ دیکھتا ہے تو اپنے آنکھوں کو اتنا ٹائم نہیں دیتے ہم کہ پورا سانپ تو دیکھیں، ہم جیسے اس کا سر دیکھتے ہیں اور تھوڑا سا دیکھتے ہیں کہ لمبا ہے تو سانپ ہے، تو سانپ ہے اس طرح چیختے ہیں، تو سانپ بیچارہ بھی ڈر جاتا ہے اور اس کے پاؤں بھی ڈر جاتے ہیں۔ تو میں نے جب چیخیں مارنا شروع کی تو میری مامی آئی، تو میری مامی نے دیکھا اسے، تو اس نے پتہ نہیں اردو میں کیا کہتے ہیں، لیکن پشتو میں ہم لوگ بیلچہ کہتے ہیں، بیلچے سے 2-3 اس پہ وار کیے اور پھر وہ غائب ہو گیا جھاڑیوں میں، پھر غائب ہو گیا، یعنی جھاڑیوں کی طرف بھاگا وہ۔ تو میں نے کہا میری مامی نے کہا کہ تم ایسا کیوں کہہ رہی تھی کہ سانپ ہو، تم مجھے ویسے ہی بہانے سے بلاتی، میں مار دیتی۔ تو میں نے کہا میں ڈر گئی تھی، اس کے پاؤں، وہ اپنے پاؤں پہ ایسا کھڑا تھا، تو مجھے اس وقت پتہ نہیں تھا کہ اس چیز کے پاؤں نہیں ہوتے۔ تو اس نے مجھے کہا کیا پاؤں، اس سانپ کے تو پاؤں نہیں ہوتے۔ تو میں نے کہا نہیں مامی، میں نے دیکھے اس کے پاؤں تھے چھوٹے چھوٹے چپکلی جیسے، کیا یہ چپکلی تھی؟ میں نے اپنی مامی سے کہا، تو اس نے کہا نہیں بیٹا چپکلی تو نہیں تھی، کیونکہ میں نے خود دیکھا اتنا بڑا لمبا سا، لینتھ اس کی اتنی زیادہ تھی، بڑا سانپ تھا، چپکلی تو نہیں ہو سکتی۔ تو دوستو اب بھی میں اتنی بڑی ہو گئی تو میری مامی کہتی ہے کہ یار اس نے سانپ کے پاؤں دیکھے تھے بچپن میں، اس نے مجھ سے کہا تھا کہ اس کے پاؤں تھے، اور میں اسے کہہ رہی تھی نہیں نہیں سانپ کے تو پاؤں نہیں ہوتے، یعنی اس نے دیکھے، لیکن جب میں آئی تو اس نے اپنے پاؤں اندر کیے ہوئے تھے، میں نے نہیں دیکھی، ٹھیک ہے۔ تو مجھے سب کہتے کہ یار تم نے دیکھی، میں نے کہا ہاں بالکل چپکلی کی طرح، باقاعدہ دوستوں چپکلی کی طرح اس کے پاؤں تھے۔ اب مجھے نہیں پتا کہ یہ چپکلی تھی یا سانپ تھا۔ اب دوسری بات میں کہتی ہوں، کیا وہ کون سی اسٹوری تھی، اسٹوری میں 2-3 باتیں، یعنی 2-3 اسٹوریز تھی۔ تو اس طرح یہ سانپ کے بارے میں مشہور ہے کہ اس کے پاؤں نہیں ہوتے، لیکن ہاں ایک عورت تھی، تو وہ پرانے زمانے کی عورتیں بہت غیرتی ہوتی تھی، غیرت مند ہوتی تھی، تو اس نے دیکھا کہ سانپ ہے اس کے بچوں کے بالکل چارپائی پہ بیٹھا ہوا ہے، تو اس نے بلہ اٹھایا اپنے چھوٹے بیٹے کا اور اس سانپ کو مارا۔ تو سانپ کو مارا تو اسے اچانک یاد آیا کہ لوگ کہتے کہ سانپ کے پیٹ میں اس کے پاؤں ہوتے ہیں، جو بہت یہ توڑے لمحے کے لیے باہر نکالتے ہیں، اور جو لوگ دیکھتے ہیں وہ خوش نصیب ہوتے ہیں۔ تو اس نے کہا چلو آج میں اس کے پاؤں نکالتی ہوں۔ تو اس نے وہ اس سانپ کو 2 ٹکڑے کر دیا۔ تو اس نے کہا کہ جیسے میں نے 2 ٹکڑے کیا، میں نے دیکھے کہ اس کے پاؤں ہے چھوٹے چھوٹے چپکلی کی طرح، لیکن جیسے میں اس کو نکالنا چاہ رہی تھی تو اچانک غائب ہو گئی۔ یعنی جنات یہ چیز کسی کو دیتے نہیں ہے، اگر آپ دیکھ لیتے ہیں خوش قسمتی سے، لیکن آپ حاصل نہیں کر سکتے، اور بہت کم لوگ جیسے میری خالہ، بہت کم لوگ حاصل کر لیتے ہیں۔ تو اب میری خالہ کی بات سنیں، میں اس کو کافی تنگ کرتی تھی، اب پھر اس بات پہ آتے کہ خالہ تو اس نے کہا ایک مرتبہ میں نے وہی لفافہ اٹھایا تو اس میں سانپ کے جو پاؤں تھے وہ نہیں تھے۔ تو او مائی گاڈ، تو میں نے بہت ڈھونڈے لیکن نہیں، وہ اسی طرح بن پڑا تھا، برسوں سے بن پڑا تھا۔ اب کہاں گری، کہیں نہیں گری، کیونکہ وہ پتلے تو ہو سکتے تھے، سوکھے تو ہو سکتے تھے، لیکن وہ پاؤں وہاں موجود نہیں تھے، اور یعنی وہ جنات لے کے گئے تھے، لیکن میں نے صرف دیکھے، اور میں نے خود وہ پاؤں جو ہے مجھے ملے تھے، یعنی جب میں نکال رہی تھی تو جنات نہیں لے کے گئے تھے، میں نے باقاعدہ لفافے میں رکھے تھے، میرے پاس تھے، لیکن جب میں بہت برسوں بعد وہ لفافہ مجھے ملا اور میں نے کھولا اسی جگہ پہ، وہاں کوئی پاؤں واؤ نہیں تھے، جس طرح انجیر کا پھول پھر نہیں ہوتا۔ تو دوستوں میں چاہتی آپ لوگ کے ساتھ یہ اسٹوری شیئر کروں، آپ لوگوں کا کیا رائے ہے اس بارے میں، مجھے ضرور کمنٹ میں بتائیں۔ اوکے، تھینک یو۔